حکیم الامت علامہ اقبال ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ درد دل مسلم مقام مصطفیٰ است، آب روئے ما زنام مصطفیٰ است، کہ مومن کے دل کے اندر حضور رسالت معاد صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام ہے، آب روئے ما زنام مصطفیٰ است۔ اگر دنیا میں ہماری کوئی شناخت ہے، اگر دنیا میں ہماری کوئی آبرو ہے، اگر دنیا میں ہماری سربلندی ہے، اگر دنیا میں ہماری سرفرازی ہے، اگر دنیا میں ہمارا عروج ہے، اگر دنیا پہ ہمارا غلبہ ہے، تو وہ اسی نام کی بدولت سے ہے، اور یہی نام ہے جو ہماری اس دنیا میں اور ہماری آخرت میں عزت کی ضمانت دیتا ہے، اگر ہم اس نام کے ساتھ اپنے آپ کو وابستہ کر دیں۔